बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो टॉपिक है वो सिविल जज से रिलेटेड है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे हाउ टू बिकम अ सिविल जज और उसके साथ साथ हाउ टू गेट सक्सेस इन अ सिविल जज एग्ज़ाम, और उसके साथ साथ कुछ सीक्रेट टिप्स भी कि सिविल जज का एग्ज़ाम किस तरह पास किया जा सकता है। रिसेंटली मेरा भी सिविल जज का रिज़ल्ट आया है, तो काफ़ी दोस्त बार बार एक ही सवाल कर रहे हैं कि क्या हुआ है आपके साथ कि इंग्लिश में आप रह गए 9 नंबरों से, जबकि बाकी में आपके बहुत हाई मार्क्स दिए हैं। तो क्या हुआ है, कुछ टिप्स शेयर करें, किस वजह से ऐसा हुआ है। तो ये सारी टिप्स भी हैं, ये भी इस वीडियो में मैं डिस्कस करूँगा कि क्या हुआ मेरे साथ कि बाकी मैंने हाई मार्क्स दिए और इंग्लिश में मेरा फेलियर क्यों हुआ, और हाई मार्क्स किस तरह आप भी ले सकते हैं। ये टिप्स भी मैं इसी वीडियो में शेयर करूँगा। जो हमारा टॉपिक है उसके दो पोर्शन हैं। एक पोर्शन है हाउ टू बिकम अ सिविल जज, और सेकंड पोर्शन जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पोर्शन है वो ये है हाउ टू गेट सक्सेस इन अ सिविल जज एग्ज़ाम। और इसी पोर्शन में मैं आपको टिप्स भी बताऊंगा, क्या सीक्रेट टिप्स हैं कि जिसकी बिना पे आप सिविल जज एग्ज़ाम क्लियर कर सकते हैं, आसानी के साथ कर सकते हैं। तो आज सब क्वारंटीन में होंगे और ये बड़ा वैल्यूएबल टाइम है अगर आप इनको यूटिलाइज़ करें, क्योंकि सारे के सारे एग्ज़ाम आगे नवंबर दिसंबर में होते नज़र आ रहे हैं। के वालों के भी तकरीबन 100-150 पोस्टें आएंगी, पंजाब में हर साल नवंबर में होंगे, इस तरह बलूचिस्तान के भी नवंबर दिसंबर में होने, उनकी तो ऑलरेडी जो है पोस्टें अनाउंस हो चुकी हुई हैं। तो नवंबर दिसंबर में एग्ज़ाम है, तो आप सब बैठ जाएं घरों में इस उम्मीद के साथ कि आप सिविल जज बन सकते हैं। फर्स्ट चीज़ आपको डिटर्मिनेशन है जो आपको ले जाएगी। पहली चीज़ पे आते हैं, जो पहला पोर्शन था इस टॉपिक का कि हाउ टू बिकम अ सिविल जज, वो तो बहुत ही मुख्तसर सा बात है। एलएलबी की डिग्री ज़रूरी है सिविल जज बनने के लिए, और सिविल जज बनने के एलएलबी के साथ 2 साल प्रैक्टिस होनी ज़रूरी है। आपने एलएलबी लेनी है, उसके बाद एलएलबी की डिग्री जब मिल गई आप किसी बार काउंसिल से अपना लाइसेंस लेंगे। लाइसेंस लेने के बाद आप 2 साल किसी भी जगह पर प्रैक्टिस करेंगे। अब आप एलिजिबल हो गए हैं किसी भी सिविल जज के एग्ज़ाम देने, लेकिन एक और शर्त भी 50% मार्क्स होना भी आपके ज़रूरी है। अच्छा, अब इसके बाद आते हैं हाउ टू गेट सक्सेस इन अ सिविल जज एग्ज़ाम। तो मेन चीज़ आपको बता रहा हूँ, सक्सेस हासिल करने की डिटर्मिनेशन। अगर आपने इरादा बांध लिया, आपने कश्तियाँ जला दी ज़ैद बिन तारिक की तरह, तो फिर आपके लिए कोई चीज़ सिविल जज के एग्ज़ाम मुश्किल नहीं है। लेकिन अगर आपने ये सोचा कि यार मैं शुगल में दूंगा, देखता हूँ क्या होता है, हो गया तो हो गया, नहीं हुआ तो ना सही वकालत हुआ है, तो फिर बहुत मुश्किल है कि आपका सिविल जज एग्ज़ाम क्लियर हो। और फिर दूसरी चीज़, एक जो मिथ है, बहुत से लोग ये कहते हैं कि सिविल जज के लिए आपको साल एक बैठना पड़ता है। तो नहीं, साल एक बैठने की ज़रूरत है, 2 से 3 महीने। मैं इसकी ताज़ा मिसाल ख़ुद हूँ। मैंने एग्ज़ाम के लिए 2 से 3 महीने निकाले थे, और मेरी इंग्लिश में सप्ली आई है, और रिज़ल्ट बल्कि आपके सामने स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। मेरा एग्रीगेट भी बराबर था, सब कुछ बराबर था। इंग्लिश में सप्ली आने की भी मेन वजह ये नहीं थी कि तैयारी नहीं थी, ये आनी चाहिए, लेकिन इंग्लिश का पेपर ही इतना टफ आ गया कि वो जो पेपर बनाया वो हमारे साथ किसी ने, मतलब के का था, तो शायद किसी ने गुस्सा उतारा, क्योंकि पिछली बार लास्ट टाइम इस तरह हुआ था, 2-3 वकीलों ने कमीशन पे केस कर दिया था, तो शायद वो गुस्सा हम पे उतरा और उन्होंने इतना टफ पेपर दिया कि एग्ज़ाम हॉल में, बल्कि ये सूरत हाल थी कि जो वो एग्ज़ामिनर थे उनको ये कहा जाता था, सर इसको पढ़ के बता दें, लिखा गया है, मतलब आप ना बताएं कि क्या इंग्लिश में, सिर्फ पढ़ के बता दें। तो ऐसे वर्ड हैं, बल्कि स्क्रीन पे पेपर भी आपके सामने चला होगा, तो अगर आप देखेंगे तो ये वर्ड्स आपने शायद सुने भी ना हो। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कितने पेपर होते हैं इनके सिविल जज एग्ज़ाम के। तो सिविल जज एग्ज़ाम के टोटल पेपर जो हैं वो 7 पेपर हैं पंजाब में, और 8 हैं के में, और 7 ही हैं सिंध में। तो अगर पहले आप आ जाएं, सबसे पहले मैं पेपर बता दूं, सारे पेपर सेम ही हैं, सवाए के में एक पेपर इजाफी होता है, वो इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस का है। अदरवाइज़ बाकी जितने पेपर हैं वो पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान सारे एक ही तरह हैं। पहला है इंग्लिश का, एक इंग्लिश का हो गया, एक उर्दू का हो गया, एक जनरल नॉलेज का हो गया, ये जिसमें जनरल साइंस भी आएगी, नॉलेज भी आएगी, करंट अफेयर भी आएगा। ये तीनों पेपर आपके इसमें होंगे। उर्दू से में आपका लिटरेचर आता है और इजी पेपर होता है, ऐसे लिखना होता है। इसी तरह इंग्लिश में आप जो हैं वो लिटरेचर से ऐसे राइटिंग होगा, और प्रेसी राइटिंग होगा, पेयर वर्ड्स होगा, इस तरह के आपका इंग्लिश का होगा। इसके बाद आप आते हैं C1 और C2 के 2 पेपर होते हैं, जिसमें मोहम्मदन लॉ आपका आता है, कॉन्ट्रैक्ट आता है, लिमिटेशन आपका है, प्रीएम्पशन एक्ट है, और आप इस तरह आ जाएं तो अल्लाह आपका भला करे, CPC आपकी इसमें आ रही है, ठीक है ना। तो ये सारे सब्जेक्ट इसमें आ रहे हैं। इसके अलावा फिर क्रिमिनल लॉ का एक पेपर होता है, वो भी 100 नंबर का है,
اور اس کے علاوہ 100 نمبر کا ایک پیپر آپ کا ہوگا جنرل لاء کا پنجاب میں. اور اس کے علاوہ اگر میں بات کروں کے پی کے میں، تو کے پی کے میں قانون شہادت کا 100 نمبر کا ایک پیپر ہوتا ہے. تو یہ پیٹرنز تینوں ہیں، یہ تینوں میں اسکرین پہ شیئر کر دیے ہیں، وہ آپ کو تینوں پیٹرن بھی اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہے ہوں گے کہ پنجاب کے پی کے اور ان کے کس کس نمبر سے پیپر ہوتے ہیں. اچھا، سب سے زیادہ فیلئر جو آ رہا ہے پنجاب میں اور کے پی کے میں اس بار صرف 24 لوگ پاس ہوئے ہیں. سیٹیں تھیں 87 اور بندے جو پاس ہوئے ہیں وہ سمپل 24. اور اس میں بھی مزے کی بات آپ کو بتاؤں کہ لیڈیز جو ہیں، فیمیل جو ہیں وہ 13 ہیں، اور اسی طرح 11 جو ہیں وہ میل حضرات ہیں. اس طرح اگر کے پی کے سے نکلتے ہیں پنجاب کی سائڈ پہ آئیں تو پنجاب میں آپ دیکھیں کہ اس بار جو بھی رزلٹ ریسنٹلی آیا 3-4 دن پہلے، اس میں صرف 28 کینڈیڈیٹ پاس ہوئے ہیں، اور 28 میں 12 لڑکیاں ہیں اور 12 یا 14 لڑکیاں ہیں، اور باقی آپ کے لڑکے بچتے ہیں. تو اگر آپ یہ دیکھیں لڑکیوں کا تناسب زیادہ کیوں ہے؟ کیونکہ وہ پڑھتی ہیں، ان کے پاس ٹائم ہوتا ہے، وہ گھر میں پڑھتی ہیں، تو اس لیے ان کے لیے بڑا اچھا ہے، ان کو ماحول مل جاتا ہے. تو پنجاب اور کے پی کے کی جب بات کر رہا ہوں تو آپ کو یہی بتانا ضروری ہے کہ پنجاب، کے پی کے، ایون سندھ میں اگر سب سے زیادہ فیلئر آ رہا ہے وہ سبجیکٹ ہے انگلش. تو سب سے زیادہ فوکس کریں انگلش سے. اچھا، اب جو بچہ ایل ایل بی میں ہے اس کو تو میری یہ ایڈوائز ہے کہ وہ ایل ایل بی جب کر رہا ہو تو ڈان اخبار کو پڑھنا شروع کر دے. باقی سبجیکٹ بے شک وہ پڑھے نہ پڑھے، لیکن ڈان اخبار یا انگلش سے ریلیٹڈ ٹریبیون ہو گیا، کوئی اور اخبار ہو گیا، لیکن ڈان پڑھے گا تو زیادہ اچھی بات ہے. وہ اگر دن میں ایک خبر بھی پڑھ لے تو اس کے لیے انف ہے، ٹھیک ہے نا. اور آپ کی انگلش اچھی ہونی چاہیے. اردو میں کوئی بچہ فیل نہیں ہوتا، پہلی چیز آپ یہ مائنڈ میں رکھ لیں. اردو کے بعد آپ کی ٹپس کی طرف آؤں. پہلی چیز تو آپ کو کہا میں نے کہا ڈٹرمنیشن اپنی کر لیں، ڈٹرمنٹ ہو جائیں. دوسری چیز انگلش میں جس میں دیکھیں، پہلی چیز اپنے مائنڈ میں کہ جس میں فیلئر ہے اس سبجیکٹس میں آپ نے بچنا ہے، کہ آپ نے سب سے پہلے سوچیں میرا اس میں فیلئر نہ ہے، باقی تو چلو دیکھتے ہیں. اچھا، فیلئر سب سے زیادہ انگلش میں. انگلش کا میں نے آپ کو بتا دیا، اگر آپ ڈان اخبار پڑھیں اور آپ پریسی پڑھیں گے، ڈان اخبار پڑھیں اور اس کے ساتھ آپ ایڈیٹوریل پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ ایسے رائٹنگ میں فیل نہیں ہوں گے. ٹھیک ہو گیا. دوسری چیز آپ کی آ گئی اردو میں آپ فیل نہیں ہوں گے. جنرل نالج جیسے آپ ڈان پڑھیں گے تو آپ کی آلریڈی جنرل نالج بھی اس سے ہی بہتر ہو جائے گی. جنرل نالج بھی آپ کا کرنٹ افیئر دونوں پہ آپ کی گرپ ہوتی جائے گی. جنرل نالج میں بھی بہت کم فیلئر کے چانس ہے. C1 میں ایک فیلئر ہے، تو اس لیے آپ کو زیادہ پریشانی کی ضرورت سمپل انگلش میں اور C1 میں. انگلش کے لیے آپ کو بتا رہا ہوں جو بچہ ایل ایل بی میں ہے اس کو چاہیے اس ٹائم سے شروع کر دیں. اچھا، وہ حضرات جنہوں نے ایل ایل بی کلیئر ہو گیا ہے اور اس ٹائم بالکل ان کے ایگزام سر پہ ہیں اور وہ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، تو ان کے لیے میرا سجیشن یہی ہے کہ ڈان اخبار آپ پڑھیں. ڈان اخبار کو اندر کے آرٹیکل ایک آدھ پڑھیں، ٹھیک ہے، اور ہیڈ لائن پیج آپ ایک آدھ پڑھیں. اور کوئی اتنے زیادہ مشکل نہیں. انگلش اگر آپ نے ڈان اخبار کو مہینے 1.5 مہینے آپ نے گھنٹہ 1.5 ٹائم دیا تو آپ کی انگلش امپروو ہو. ادھر اب یہ بات بھی ڈسکس کرنا ضروری ہے، جو ایک میتھ چلتی آ رہی ہے کہ گائیڈز کا استعمال نہ کریں. بہت سے لوگوں کو میں نے کہتے ہوئے سنا ہے. اگر آپ گائیڈز کا استعمال نہیں کریں گے تو آپ کس کا استعمال کریں گے؟ آپ نے ایگزام میں کم از کم پر سوال آپ کا جو 20 مارکس کا ہے اس میں آپ نے 4 پیج لکھ کے آنے، منیمم سے منیمم 3 پیج لکھ کے آنے، پھر جا کے آپ کو 11-12 نمبر ملیں گے، اور میکسیمم 5-6 پیج جتنے ہو سکتے ہیں. تو آپ یہ سمجھیں پاکستان ہے، پاکستان میں کوالٹی نہیں دیکھی جاتی، کوانٹٹی بھی دیکھی جاتی ہے. آپ یہ کہیں نا کہ ایک پیج سوال ٹو دی پوائنٹ لکھ کے آ گئے، اس نے پوچھا کہ قتل کا کون سا سیکشن ہے اور قتل عمد کیا ہے یا قتل کی کتنی 4 اقسام ہیں، آن دی نیم لکھ دیں. تو آپ نے صرف 4 ہی لکھ دیا تو نہیں، ایک پیج پہ آپ نے نہیں لکھنا، اس کو کسی طریقے سے آپ نے 3-4 پیج پہ لے کے جانا ہے. بہت سے لوگ یہ غلطی کرتے ہیں اور اس وجہ سے ان کے نمبرز کم آتے ہیں. ہیڈنگز کا آپ نے زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا ہے، جتنا آپ زیادہ کر سکیں ہیڈنگز وہ آپ کے لیے ضروری ہے. ایک 20 نمبر کے سوال کے لیے کم از کم 10 سے 12 ہیڈنگز آپ کی ہونی چاہیے. پھر اس دوسری چیز پہ آتے ہیں کہ گائیڈز کا استعمال آپ بے دریغ کریں. گائیڈ سے آپ لیں، معلومات لیں، جتنی لے سکتی ہے، جتنی مل سکتی ہے ادھر سے آپ وہ بھی معلومات لیں. اور اس کے ساتھ ساتھ انگلش پہ فوکس میں نے آپ کو پہلے بھی کہا انگلش پہ فوکس ضرور کریں. یہی وجہ ہے کہ لیڈیز لائر جو ہیں وہ آگے کیوں آ رہی ہیں، کیونکہ پریکٹس ان کی کم ہوتی ہے، لیکن وہ گھر میں بیٹھی ہوتی ہیں اور وہ گائیڈز کا استعمال کر رہی ہوتی ہیں اور انگلش تھوڑی بہتر ہوتی ہے، امپروو ہوتی ہے ان کی، تو وہ کلیئر کر جاتی ہیں ایز کمپیریٹیو میل لائر جن کی ریشو بھی زیادہ ہوتی ہے، اور لیکن وہ ایگزام میں اگر آپ دیکھیں تو ان کے برابر ہی پاس ہو رہے ہیں. تو اس لیے میں آپ کو کہوں گا آپ نے اپنی پریزنٹیشن پہ بڑا دھیان دیں. اور اس سلسلے میں جو آپ کو ٹپس جو ہیں اس کی سیکریٹ ٹپس کے حوالے سے، کیونکہ ٹائم اس ویڈیو کو کافی زیادہ ہوتا جا رہا ہے، تو ایک نیکسٹ ویڈیو میں بناؤں گا جس پہ صرف اور صرف آپ کو ٹپس دوں گا کہ کیا ٹپس ہیں جو سیکریٹ ہیں
کہ آپ کو وہ اگر عمل کریں ان پہ تو آپ میکسیمم مارکس لے سکتے ہیں. جدھر آپ نے 10 نمبر لے رہے ہیں ایک سوال کے ادھر آپ 12 کر سکتے ہیں, اور جس کی وجہ سے آپ کا ایگریگیٹ بن جائے گا. کیونکہ بہت سے لوگ پاس تو کر لیتے ہیں تمام پیپر, لیکن ان کا ایگریگیٹ جو ہے وہ نہیں بنتا, اور اس کی وجہ سے وہ انٹرویو میں رہ جاتے ہیں یا ایگریگیٹ میں ہی رہ جاتے ہیں. تو اس سلسلے میں ایک نیکسٹ ویڈیو میں بناؤں گا, اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں دے دوں گا. وہ لوگ ضرور دیکھیں جو اسپائرنٹس ہے اور جو ایگزام دینے جا رہے ہیں, کیونکہ اس میں ان کے لیے سیکریٹ ٹپس ہوں گی کہ کس طرح وہ میکسیمم مارکس گین کر سکتے ہیں لا سبجیکٹ میں اسپیشلی.